غزل الغزلات تیسرا باب. میں نے رات کو اپنے پلنگ پر اسے ڈھونڈا جو میری جان کا پیارا ہے، میں نے اسے ڈھونڈا پر نہ پایا. اب میں اٹھوں گی اور شہر میں پھروں گی، کوچوں میں اور بازاروں میں اس کو ڈھونڈوں گی جو میری جان کا پیارا ہے، میں نے اسے ڈھونڈا پر نہ پایا. پہرے والے جو شہر میں پھرتے ہیں مجھے ملے، میں نے پوچھا کیا تم نے اسے دیکھا جو میری جان کا پیارا ہے؟ ابھی میں ان سے تھوڑی ہی آگے بڑھی تھی کہ میری جان کا پیارا مجھے مل گیا. میں نے اسے پکڑ رکھا اور اسے نہ چھوڑا جب تک کہ میں اسے اپنی ماں کے گھر میں اور اپنی والدہ کے خلوت خانہ میں نہ لے گئی. اے یروشلم کی بیٹیوں، میں تم کو غزالوں اور میدانوں کی ہرنیوں کی قسم دیتی ہوں کہ تم میرے پیارے کو نہ جگاؤ نہ اٹھاؤ جب تک کہ وہ اٹھنا نہ چاہے. یہ کون ہے جو مر اور لبان سے اور سوداگروں کے تمام عطروں سے معطر ہو کر بیابانوں سے دھوئیں کے ستون کی مانند چلا آتا ہے؟ دیکھو، یہ سلیمان کی پالکی ہے جس کے ساتھ اسرائیلی بہادروں میں سے 60 پہلوان ہیں. وہ سب کے سب شمشیر زن اور جنگ میں ماہر ہیں. رات کے خطرہ کے سبب سے ہر ایک کی تلوار اس کی ران پر لٹک رہی ہے. سلیمان بادشاہ نے لبنان کی لکڑیوں سے اپنے لیے ایک پالکی بنوائی، اس کے ڈنڈے چاندی کے بنوائے، اس کی نشست سونے کی اور گدی ارغوانی بنوائی، اور اس کے اندر کا فرش یروشلم کی بیٹیوں نے عشق سے مراسا کیا. اے سیون کی بیٹیوں، باہر نکلو اور سلیمان بادشاہ کو دیکھو، اس تاج کے ساتھ جو اس کی ماں نے اس کے بیاہ کے دن اور اس کے دل کی شادمانی کے روز اس کے سر پر رکھا.